22 लाख मरबा मील से ज़्यादा एरिए के बिला शिरकत गैर मालिक के ऊपर इस तरह नमाज के दौरान हमला होना को आम बात नहीं। इंसानी तारीख का सबसे बड़ा रेवोल्यूशन नबी अलैहिस्सलाम का उसकी एपेक्स सैयदना उमर के दौर में हुई है। ये कहानी है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा दोम की शहादत की। तो जब उन्होंने ज़मीन पे सर रखा तो उल्टे हो गए और अपना चेहरा ज़मीन पे ऐसे मलने लगे। एक ऐसा शख्स जिसके बारे में यहूदी तक अच्छी राय रखते थे और अब भी रखते हैं। The great Khalif Umar bin Khattab. Every Khalif didn't live for himself, he lived for the Jews and Muslims. Everyone should live with prosperity. For us Jews, Khalifat would be a big bless. Freedom of religion, economy, we're going to flourish. हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन तीनों अफराद को जिस बेदर्दी से कत्ल किया गया, शहीद किया गया, वो तारीख़ का हिस्सा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुसलमान आज तक अंदाज़ा नहीं लगा सके प्रॉपरली कि किस तरह से इन अफराद से इनकी ज़िंदगियाँ छीन ली गईं। ये गाजी ये तेरे पुरस्रार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ोके खुदाई, दो नीम इनकी ठोकर से सहरा और दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई। कहते हैं इतने में एक शख्स मेरे पीछे आगे खड़ा हुआ, क्योंकि मैं भी मैयत के सामने बैठा हुआ था, तो उसने मेरे कंधे के ऊपर आके यूं कोनी रख ली और उसने सैयदना उमर की मैयत को मुखातिब करके कहा कि अल्लाह तुझ पे रहम करे, ऐ उमर इब्न खत्ताब। मैंने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बारहा सुना था कि मैं अबू बकर और उमर फलां जगह गए, मैं अबू बकर और उमर दाखिल हुए, मैं अबू बकर और उमर निकले। मुझे उम्मीद थी कि तुम अपने उन दो साथियों के साथ जाके मिलोगे। कौन से दो साथी? सैयदना अबू बकर और सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अल्लाह की कसम इस रुए अर्ज पे तुम वो शख्स थे कि मुझे ख्वाहिश है कि मैं तुम्हारे आमाल के साथ अल्लाह के हुजूर पेश हूं। इब्न अब्बास कहते हैं कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मैयत पे यानी ये कलाम वो जो शख्स मेरे यानी कंधे पे कोनी रख के कर रहा था ना, तो मैंने जब उसको मुड़ के देखा तो वो अली इब्न अबी तालिब थे जो सैयदना उमर के बारे में ये कलिमात कह रहे थे। और आप देखें सैयदना उमर की भी कितनी मोहब्बत थी सैयदना अली से कि जब कभी भी फॉरेन टूर पे जाते थे अपनी जगह हजरत अली को खलीफा बना के जाते थे। ट्रूथ रिवील करने की कोशिश करेंगे हम इस एपिसोड में कि कैसे खलीफा दोम पे यह हमला किया गया। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि बुखारी शरीफ में उनके कातल के बारे में एग्जैक्ट डिटेल्स तो नहीं हैं कि उसका पूरा नाम क्या था, लेकिन ये बात ज़रूर बयान हुई है कि वो हज़रत मुगीरा इब्न शुअबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का गुलाम था। वो एक गैर अरब था, गैर मुस्लिम था। बाद की तारीखी कुतुब उसे अबू लोलो कहती हैं, जबकि उसका नाम फिरोज़ बताया जाता है। लोहे का काम जानता था, लकड़ी का काम कर सकता था और चकियां बना सकता था। उसका ताल्लुक फारस से बताया जाता है। बाज़ रवायात इसे मजूसी कहती हैं, बाज़ रवायात उसे नसरानी कहती हैं, लेकिन हकीकतन 100% नहीं कहा जा सकता कि वो कौन से मज़हब से ताल्लुक़ रखता था। इन सब बातों को साइड पे रखा जाए तो क्या ऐसी वजह है कि उसके दिल में इतनी शदीद नफरत पैदा हुई कि उसने वक़्त के खलीफा को कत्ल करने की कोशिश शुरू कर दी, और वो भी ऐसे वक्त में जब मदीना में गैर मुस्लिमों के रहने पर पाबंदी थी, इसे स्पेशल इजाज़त मिली थी। शायद रीज़न ये हो कि वो वहाँ के मुसलमानों को भी वो महारतें सिखा सके। उसके शदीद गुस्से का सबब सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे, जो कि एक रकम में छुपा है। बेशक तारीखी कुतुब सब की सब इस पे मुतफिक नहीं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स यही वाक़या बयान किया जाता है। उसने हज़रत उमर के पास आके शिकायत की कि उसका मालिक यानी हज़रत मुगीरा इब्न शुअबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उससे बहुत ज़्यादा उजरत वसूल करते हैं। हज़रत उमर ने उससे मालूम फरमाया कि तुम क्या क्या काम कर लेते हो। उसने जवाब दिया कि मैं कारीगर हूँ और ये मेरी महारतें हैं। हज़रत उमर ने कैलकुलेशंस की और उसे बताया कि उससे जो उजरत वसूल की जाती है उसके मालिक की तरफ से वो कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, बल्कि फ़ेयर है। अब यहाँ पे एक और बात बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि अक्सर औक़ात बहुत से रिसर्चर की तरफ से बयान की जाती है कि वो 4 दिरहम तक रकम अदा करता था रोज़ाना की बुनियाद पर हज़रत मुगीरा इब्न शुअबा को, लेकिन यहाँ पे कुछ कुतुब 2 दिरहम भी बताती हैं। बाज़ तारीख़ी रवायात में यहाँ पे एक धमकी या मेज़ रवैया भी आता है उसकी जानिब से। जब हज़रत उमर उसे कहते हैं कि वो उनके लिए एक चक्की बना दे, तो उसके जवाब में वो कहता है कि वो एक ऐसी चक्की बनाएगा जिसकी आवाज़ दुनिया सुनेगी। अब कहानी रुख इख्तियार करती है दूसरी तरफ, यानी अपनी सल्तनत खो देने का गम। अब्दुल फ़रोज़ को चूँकि फ़ारसी कहा जाता है और हज़रत उमर के दौर में वही ससानी फ़ारसी सल्तनत कादसिया, जलूला और नहावन जैसे महाज़ों पर बड़ी शिकस्तों का सामना कर चुकी थी। ससानी दारुल हुकूमत मदाइन मुसलमानों के कब्ज़े में आ चुका था, इराक़ हाथ से निकल रहा था और ईरान के अंदर इस्लामी फ़ौजों की पेशकदमी भी जारी थी।
اب ابو لولو فیروز کے جذبات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کی آزادی سلب ہو چکی تھی، وہ ایک غلام تھا، وہ اپنی کاریگری کر کے پیسے کماتا تھا، اس کے باوجود اسے اس پر اپنے مالک کو اجرت دینا پڑتی تھی۔ وہ اپنے ملک سے دربدر ہو چکا تھا اور غلامی کی زندگی گزار رہا تھا، اور جس حکومت کو وہ اپنی تباہی کا ذمہ دار سمجھتا تھا، اسی حکومت کا سربراہ اس کے سامنے اسی مدینہ میں حکومت بھی کر رہا تھا۔ لیکن اس کے قاتلانہ عزائم کے پیچھے اور بھی بہت سے محرک سمجھے جاتے ہیں تاریخی کتب میں، اور بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے قتل کے بعد بعض دوسرے افراد پر بھی شبہ کیا جاتا ہے، جیسا کہ ہرمزان اور جفینہ، لیکن قطعی طور پر اسلامی روایات یا پھر حدیث مبارکہ اس بارے میں خاموش ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ افراد کانسپریسی تھیوری بنانے کی بھی کوشش کرتے ہیں مختلف صحابہ اکرام کے خلاف، لیکن یہاں پہ ایک بات ڈیفینیٹلی کی جا سکتی ہے کہ تاریخی کتب کے حوالے یا اسلامک ہسٹری، اس کے علاوہ کوئی بھی نیوٹرل ہسٹری اس بات کو ثابت کرنے میں 100% ناکام رہی ہے کہ ابو لولو فیروز کے جو عزائم تھے ان کے پیچھے مسلمانوں میں سے بھی کوئی اور صحابی شامل ہو سکتے ہیں۔ واپس چلتے ہیں ایسیسینیشن کے ٹائم کی طرف۔ حضرت عمر نے نماز پڑھانا شروع کر دی، قاتل نے حملہ کیا، لوگوں نے اس کو حملہ کرتے دیکھ لیا، لیکن مسجد نبوی میں موجود دوسرے دور کھڑے نمازیوں کو اس بارے میں خبر نہ ہو سکی۔ قریب کھڑے مسلمان سبحان اللہ کہتے رہے۔ اسی وجہ سے حضرت عمر نے زخمی حالت میں ہی حضرت عبد الرحمن بن عوف کو آگے کیا، جنہوں نے تیزی سے نماز مکمل کی۔ قاتل کے اوپر چادر ڈالی گئی تاکہ وہ بھاگ نہ سکے، اور اسی محمد کے عالم میں اسی قاتل نے خود اپنے آپ کو ہی قتل کر دیا تاکہ اسے کسی طرح کے عتاب کا نشانہ نہ بنایا جا سکے۔ لیکن اس سے پہلے وہ اپنے دائیں بائیں آتے ہر دوسرے صحابی کو خنجر مار چکا تھا۔ ایگزیکٹ فگرز آتی ہیں حدیث کی کتاب میں کہ 13 صحابی اس موقع پر زخمی ہوئے، جس میں سے 7 شہید بھی ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ہوش میں آنے کے بعد سب سے پہلے پوچھا کہ اس شخص کا تعلق کیا کسی اسلامی گھرانے کے ساتھ تو نہیں تھا؟ انہیں بتایا گیا کہ وہی کاریگر ہے جو حضرت مغیرہ ابن شعبہ کا غلام ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا میں نے تو اس کے ساتھ ظلم نہیں کیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس کا بیک گراؤنڈ جاننے کے باوجود بھی اجتماعی انتقام سے اجتناب کیا۔ حضرت عمر کی حالت تیزی سے خراب ہو رہی تھی، انہیں گھر لے جایا گیا، انہیں کھجور کا مشروب فراہم کیا گیا جو کہ ان کے جسم میں سے باہر آ گیا، پھر انہیں دودھ دیا گیا، وہ بھی ان کے زخم سے باہر آ گیا۔ لوگ سمجھ گئے کہ اب وقت بہت کم ہے۔ حضرت عمر نے اس موقع پہ فتح کیے گئے علاقوں کا حساب نہیں مانگا، بلکہ اپنے بارے میں پوچھا کہ مجھ پہ کتنا قرض ہے۔ انہیں بتایا گیا کہ 86,000 درہم کے مقروض ہیں وہ۔ انہوں نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ سے فرمایا کہ یہ قرض ہمیں اپنے خاندان کے مال سے ادا کرنا ہوگا، اگر ہم ادا نہ کر پائیں تو ہم بنو عدی سے ہیلپ لیں گے، اگر وہ بھی ہیلپ نہ کر پائے تو ہم پھر بنو قریش سے اس بارے میں مدد طلب کریں گے۔ اس کے بعد انہوں نے اجازت مانگی کہ انہیں مسجد نبوی میں دفن ہونے کی اجازت دی جائے، جو کہ حضرت عائشہ سلام اللہ علیہا نے قبول کر لی۔ اور پھر اقتدار کا سوال آیا۔ حضرت عمر اپنے بیٹے کو خلیفہ نامزد کر سکتے تھے، جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے انہیں اپنی زندگی میں ہی خلیفہ نامزد کیا تھا، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، بلکہ مسلمانوں کے سامنے یہ بات رکھ دی کہ وہ ان کی شہادت کے 3 دن کے اندر اندر 6 مسلمانوں کی کمیٹی، جن کے نام انہوں نے خود بتائے، ان میں سے کوئی بھی بندہ خلیفہ چن لیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اگر ان 6 افراد میں سے کوئی شخص کے بارے میں کنسنسس پیدا نہ ہو سکے تو جس کے بارے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف فیصلہ کریں گے اسی کو خلیفہ بنا دیا جائے۔ ان 6 نامزد کردہ خلفاء کی کمیٹی میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، اور اس کے علاوہ حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کے بارے میں حضرت عمر نے اسپیشل فرمایا کہ اگر ان کے بارے میں بھی آپ کا کنسنسس ہو جائے تو آپ انہیں خلیفہ چن لیجئے گا۔ یہ انہوں نے بات اس لیے اسپیشلی کی تھی کہ کچھ عرصہ پہلے ہی انہوں نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو ایک صوبے کی گورنری سے معزل کر دیا تھا، اور آخرکار وہ اپنے زخموں سے جانبر نہ ہو سکے اور حالت حقیقی سے جان ملے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کوئی نارمل واقعہ نہیں ہے۔ تو حضرت عمر کی ایک طبیعت میں ایک عاجزی والا معاملہ تھا، اور آپ دیکھ لیں کہ یہی عاجزی ہے جو ان کو ایمان کی طرف لے آئی ہے۔ نبی الاسلام کی ترمذی میں دعا ہے نا، اے اللہ عمر ابن حشام اور عمر ابن خطاب میں سے ایک کو اسلام کی دولت دے دے۔ اور ان کے دور کی سب سے امپورٹنٹ بات کہ انہوں نے خلافت کو ملوکیت میں کنورٹ نہیں ہونے دیا۔ ان کی خلافت چونکہ خلافت محفوظہ سمجھی جاتی ہے اہل سنت کے ہاں، اور اسی وجہ سے انہوں نے اپنے بیٹے کو نامزد نہ کر کے یہ بات ثابت کر دی کہ اپنے خاندان کی محبت اسلام کی محبت سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے ایک شورا کے سپرد کر دی مسلمانوں کے فیوچر کی صورتحال، لیکن اس کے باوجود اہل تشیع کے ہاں ان کے اس فیصلے کو بھی صحیح نہیں سمجھا جاتا، چونکہ ان کے مطابق خلافت کے بارے میں کسی کو کمیٹی قائم کرنے یا پھر جانشین نامزد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے ان کے بعد خلافت کے بارے میں کنسنسس پراپرلی قائم نہ ہو سکا۔ 6 افراد کی جو کمیٹی تھی ان میں سے ٹائی ہو گئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان، اور بعد میں حضرت عبد الرحمن بن عوف نے حضرت عثمان کے حق میں اپنے فیصلہ دیا، جس کے بعد وہ اسلام کے تیسرے خلیفہ بن گئے۔
آپ کیا سمجھتے ہیں جو بھی میں نے ریزنز آپ کے سامنے بیان کیے ہیں حضرت عمر کی شہادت کے بارے میں، کیا یہ کوئی کانسپریسی تھیوری تھی، کوئی پولیٹیکل سازش تھی، یا پھر صرف اور صرف اس ملازم کا اپنا عمل تھا؟ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اگلے وقت تک کے لیے اللہ حافظ ناصر۔